ہنسی مجید نہ رہے مسلمانوں میں، فلا ہوت البدر، فلا ونی البدر، اور نام دیکھو بھائی ہمارے صحابہ کے نام میں کسی صحابی کا نام آپ نے سنا ننگے سر، کسی صحابی کا آپ نے نام سنا تو حق کے پیر، کسی صحابی کا آپ نے نام سنا جنگلی پیر، ماشاء اللہ بلی کہتے نام دیکھو ایسے دچے نام نفس کے نام کہ نام سے پتا چلتا ہے کہ ایک نمبر کا کیوں ہے عربی بھائی. کوئی آپ اگر آپ مجھ سے پوچھیں کہ مولانا میرے گھر لڑکا پیدا ہوا ہے کیا نام رکھو، میں کہوں آپ اولیاء کے عاشق اور میں ولی کا عاشق، یہ کام کرو تمہارے بیٹے کا نام جنگلی پیر رکھو، جوتا لے کر مانیں گے مولانا جنگلی پیر بھی کوئی نام ہے، اور جنگلی پیر کے جا کے سجدے کر رہے ہو، اور جنگلی پیر کے عرس کر رہے ہو، جنگلی پیر کا ثواب کر رہے ہو، جنگلی پیر کے چادر چڑھائے ہو، جنگلی پیر کا سجدہ کر رہے ہو، اور نام اپنے بیٹے کو رکھنے کے لیے تیار ہے، وہ ہے سہاگ کے پیر. کیا کرتے ان کا سہاگ بنا دے اور جو ہے ان کا عرس مارا ہے، وہ ہے ننگے شاہ، وہ ہے بیبن شاہ، وہ ہے گدھے شاہ، وہ ہے بھائی شاہ. آپ کہیں گے میں جھوٹ کہہ رہا ہوں، اتر پردیش کے اندر بھینس کا مزار ہے جس کے سجدے کیے جاتے ہیں، وہ بتوں کی پوجا کرے وہ کافر، وہ ستاروں کو مؤثر مانے وہ کافر، وہ سورج کو جوتا مانے وہ کافر، وہ گائے اور گائے کا پیشاب کو پوتر جانے تو کافر، وہ گنگا اور کاشی کے پانی کو پوتر جانے تو کافر. مسلمان تیرے لیے رانے آسان ہے کہ تو بھینس کو سجدہ کر، تو گدھے کو سجدہ کر، تو آسانی کو سجدہ کر، تو ننگے پیر کو سجدہ کر، تو جنگی پیر کو سجدہ کر، تو سہاگ کے پیر کو سجدہ کر،